آغا سید حسن نصر اللہ کی شہادت امت مسلمہ کے لیے ہی نہیں عالم انسانیت کے لیے ایک بہت بڑا نقصان ہے. وہ جب بھی ان کی آواز بلند ہوتی تھی مظلومین کے لیے ہوتی تھی. انہوں نے عہد کیا ہوا تھا کہ ان کی جو ساری زندگی ہوگی وہ مظلومین کے لیے وقف ہوگی, اور آج اس جو انہوں نے وعدہ کیا تھا اس وعدے کا انہوں نے وہ وعدہ پورا کیا. اللہ راجعون, آج اس عظیم ہستی, اس عظیم شخصیت, فلسطین کا جو حامی تھا, مظلومین کا جو حامی تھا, آج اسرائیل طاغوت اور جو اس مشن کے, جو مظلومین کے مشن کے حامی کے جو دشمن ہیں, انہوں نے آج مرد مجاہد سید حسن نصر اللہ کو شہید کیا. لیکن یہ جان لیں, سید حسن نصر اللہ کو شہید کر کے انہوں نے حزب اللہ کو ختم نہیں کیا. حزب اللہ ہماری رگوں میں ہے, حزب اللہ ہر جگہ ہے. آج تمام عالم اسلام خصوصاً پیروکاران ابا عبداللہ حسین غمزدہ ہیں, غمگین ہیں. یہ جان لے اے اسرائیل, اے حامیان اسرائیل, اے یاران اسرائیل, آپ کو مٹنا ہے. آپ کچھ بھی کرو, آپ کسی بھی حد تک جاؤ, آپ درندگی کی انتہا کرو, لیکن آپ کو صفحہ ہستی سے مٹنا ہے. جتنے آپ کے پاس منصوبے ہیں, مکرو فریب ہے, آپ وہ آزماؤ. لیکن ہمارے رہبر جس پہ ہماری جان قربان ہے, اس نے کہا ہے کہ اسرائیل کو مٹنا ہے. آخر فتح حقی ہوگی اور باطل کو مٹنا ہی مٹنا ہے. شہادت ہے مطلوب مقصود مومن, نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی. السلام علی الحسین وعلی علی ابن حسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین.